अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शमसी। आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। आज का सवाल क्या है? आज का सवाल ये है कि क्या मोमन डैम का जो ठेका दिया गया था वो मफादात का टकराव है या नहीं है। इस पर आबी वसाइल के वजीर फैसल वाडा साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने कहा कि बिडिंग प्रोसेस उनके दौरे हुकूमत में नहीं शुरू हुआ था, इसलिए ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है। इसके अलावा इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे उन्होंने ये भी कहा था कि अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उनको तलब करेगी एक दिन के नोटिस पर तो वो नहीं जाएंगे। इसके अलावा एक और बड़ी खबर आज की ये है कि काबीना ने फैसला किया है कि जो 172 लोगों के नाम उस फहरिस्त GIT की रिपोर्ट या सिफारिश के ECL पर डाले गए थे वो नहीं निकाले जाएंगे। केस बाय केस रिव्यू किया जाएगा। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए मैं अपने मेहमानों से आपका तारुफ करूँ। इस्लामाबाद स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और जो सरबराह भी हैं PM के यूथ प्रोग्राम के उस्मान डार साहब। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं रुकने सूबाई असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नुमाइंदगी कर रही हैं उज़्मा बुखारी साहिबा, और पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी के लिए चौधरी मंजूर साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। लेकिन सबसे पहले हम शुरू करेंगे फैसल वाडा साहब की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से। मोहम्मद डैम का ठेका जवाब दे रहे थे, एक सहाफ़ी ने सवाल कर दिया, उस पर वो उन्होंने बरहमी का इजहार भी किया था। क्या सवाल था और सहाफ़ी नाराज़ क्यों हुए थे, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वो सहाफ़ी डॉन न्यूज़ के डॉन अखबार के सीनियर रिपोर्टर खलीक यानी साहब। खलीक साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहला सवाल तो ये है कि आपने ऐसा क्या सवाल कर दिया था जिस पर फैसल वाडा साहब नाराज़ हो गए थे? देखिए, सवाल कोई ऐसा मेरा ख्याल है मुश्किल सवाल नहीं था। उन्होंने जिस सब्जेक्ट के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की मोहम्मद डैम के ऊपर, उसी के ऊपर मैंने सवाल पूछा था। और सवाल बेसिकली ये था कि जी जब आपसे पिछली हुकूमत में जब LNG के कॉन्ट्रैक्ट सिंगल बिड बेसिस के ऊपर हुए थे तो आपकी पार्टी उसके ऊपर बड़े क्रिटिकल कमेंट्स करती थी और कहती थी कि ये नामुनासिब है और सही नहीं है, ट्रांसपेरेंट नहीं है। तो मैंने पूछा कि आपके दौर में ये जो पहला कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है मोहम्मद डैम का, ये भी सिंगल बिड बेसिस के ऊपर हो रहा है, तो अगर वो उस वक्त नाजायज था सिंगल बिड, तो अब क्यों सिंगल बिड जायज हो सकता, कैसे जायज हो सकता है? तो इसके ऊपर उन्होंने कहा जी मैं एक तो उन्होंने मतलब डॉन को क्रिटिसाइज किया कि जी डॉन से हम इसी किस्म का सवाल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिर आपकी उम्र की भी बात की। हाँ जी, उन्होंने कहा जी आप बुजुर्ग आदमी है इसलिए मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ, अदरवाइज मैं माइक फेंक देता और या मुंह दूसरी तरफ कर लेता, या आपका कोई दूसरा रिप्रेजेंटेटिव होता मैं जवाब ही ना देता। लेकिन डॉन अखबार ने एक स्टोरी भी आज जो शाये हुई थी, डॉन अखबार में इस कॉन्ट्रैक्ट को, ठेके को मुतनाज़ा कहा था इस रिपोर्ट के मुताबिक। उसकी तफसीलात बता सकते हैं? उस स्टोरी में बेसिकली ये सवाल है कि जब उसमें दो जो कंसोर्शियम थे, एक FWO और चाइना पावर का कंसोर्शियम था और दूसरा डस्कान जो रजाक दाऊद साहब की कंपनी है उसका और चाइना गजूबा का कंसोर्शियम था। तो उसके ऊपर वो सवाल था कि जी वो जो FWO वाला कंसोर्शियम था उसको टेक्निकली डिस्क्वालीफाई किया गया और इस डिस्क्वालिफिकेशन की बेसिस के ऊपर जो डस्कान और चाइना गजूबा का जो कंसोर्शियम था वो सिंगल बिडर रह गया और उसकी जो भी सिंगल बिड थी वो आपको लेनी पड़ी। सिंगल बिड बेसिस के ऊपर जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उसमें जो गवर्नमेंट की सेविंग है वो मतलब एक बड़ी अमाउंट शामिल है। ये 300 बिलियन रुपीस का प्रोजेक्ट है। तो अगर सिंगल बिड के ऊपर आप उसको अगर 3 कंपनी होंगी तो हो सकता है कंपटीशन में 10% कम हो जाए, हो सकता है 5 तो 20-30% रेट कम हो जाए। तो उसमें जो कंपटीशन का एलिमेंट है वो खत्म हो गया जब एक ही बिडर रह गया। अच्छा, मसला ये है कंपटीशन नहीं थी लेकिन रूल्स की खिलाफ वर्जी तो नहीं हुई? रूल्स को की डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस हैं। कुछ लोगों का ख्याल ये है जिसमें मैं अगर PTI की जो पार्टी है उनकी जो पिछली हुकूमतों में के दौरान जो डिस्क्रिप्शन थी वो लूँ तो उसकी इंटरप्रिटेशन ये है कि जब सिंगल बिडर रह जाता है तो ये अनफेयर है। आपका जो कंपटीशन, जो प्रोक्योरमेंट का जो ऑब्जेक्टिव है कि जी ओपन फेयर कंपटीशन होना चाहिए, वो खत्म हो गया कि सिंगल बिडर रह गया। रूल्स में ये भी गुंजाइश है कि अगर सिंगल बिड रह जाए तो आप रीबिड के लिए भी जा सकते हैं और उसको एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। तो दोनों सूरतें मौजूद हैं। रूल्स की एज सच मेरे ख्याल में मतलब मैं कोई जज नहीं हूँ
لیکن اگر یہ چیز پہلے ہوتی تھی تو اب بھی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ خلیق کیانی صاحب. ہمیں کہا عثمان ڈار صاحب ناراض ہو گئے جب سوال پوچھا, لیکن اس وقت سوال تو یہی گردش کر رہا ہے کہ جب آپ کی حکومت نہیں تھی, جب اس طرح کے سنگل بڈ کانٹریکٹس ہوتے تھے, LNG کا حوالہ دیا تھا خلیق کیانی صاحب نے, اس وقت اعتراض ہوتا تھا. اب یہ بھی سنگل بڈ کانٹریکٹ ہے, اعتراض ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں امبر, پہلے تو میں ڈان کی نیوز پہ ریبٹل دینا چاہتا ہوں. انہوں نے پوری بات نہیں کی ہے جو بھی محترم بات کر رہے تھے. اصل میں سوال وہ یہ جو بھی پوچھ رہے تھے, لیکن کچھ دنوں سے ڈان والے ایک ون سائیڈڈ نیریٹو بلڈ کر رہے تھے, اور ہمارا ماننا یہی کہ ڈیم کو متنازع بنانے کے لیے جو بھی ابھی انہوں نے آرٹیکل کی بھی بات کی ہے, سٹوری کی بھی بات کی ہے, رپورٹ کر رہے تھے. لیکن اس میں واڈا صاحب کا کہنا تھا کہ میرا کم از کم سٹیٹمنٹ لینا بھی ضروری ہے. میں اگر ایز اے منسٹر اس چیز کو دیکھ رہا ہوں تو مجھ سے بجائے کہ پوچھنے کے کرنے کے ایک سٹوری چلیں جی بریک کی گئی ہے, لیکن اگر وہ منسٹر صاحب سے بھی اس پہ بات کر لیں. سٹوری میں موجود ہے کہ کوشش کی گئی تھی رابطہ کرنے کی, لیکن ہے جو پریس کانفرنس میں دیکھا, میری بعد میں بات بھی ہوئی, تو ہے کہنے کا مقصد ہے اگر منسٹر صاحب کو بھی یہ لے لیں آن بورڈ, اینڈ آف دا ڈے یہ ایک پوری قوم اور اس میں ملک کا فائدہ ہے اس ڈیم کے ساتھ, یہ کسی ذات کے لیے نہیں ہے. دوسری جہاں تک آپ پروجیکٹس کی بات کر رہی ہیں, دیکھیں جہاں تک اب اس پروجیکٹ کو اوارڈ کرنے کی بات ہے, یہ تو ریکارڈ کا حصہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے سبمٹ ہو چکا تھا, بڈنگ ہو چکی تھی ہماری گورنمنٹ میں آنے سے پہلے, اور اس وقت تو کسی کو یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوں گے, رزاق داؤد صاحب جو ہیں وہ اس گورنمنٹ میں منسٹر بھی ہوں گے, اور پھر وہ منسٹر بننے سے پہلے تمام چیزیں وہ وڈرا کر لیتے ہیں ڈیسکن سے, نہ ان کی کوئی ادھر آفیشل پوزیشن ہے نہ کوئی سٹیٹس ہے. اب اگر ان کو یہ ایک نیسپاک اور دو انٹرنیشنل کنسلٹنٹ ایجنسیز نے جو بھی اس کا ایک سرچ پروسیس سسٹم تھا اس کے تحت ایوارڈ کر دیا اس پروجیکٹ کو, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب اتنے بڑے منصوبے کو سبوتاج نہیں کرنا چاہیے. اگر آج ہم مقصد یہ ہے اگر آج جو میں سن رہا ہوں اور مجھے ہنسی آتی ہے جس کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی یہ بات کرتے ہیں, پچھلی گورنمنٹ تو ساری کی ساری کانفلکٹ آف انٹرسٹ پہ چل رہی تھی. دیکھیں مجھے میں سے سوال لے لیجئے گا نا, ان کے فورن منسٹر سوال ان سے میں پوچھ لوں. عظمیٰ صاحبہ, کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی آج بات ہو رہی ہے ڈیسکون کے حوالے سے, عبدالرزاق داؤد کے حوالے سے, لیکن گزشتہ آپ کی حکومت کے دوران بھی بہت سارے سوالات جو اٹھے گئے, اس میں پیراگون بھی شامل ہے, اس میں اسلام آباد ایئرپورٹ کا بھی ٹھیکہ شامل ہے. پہلے تو آپ کو گڈ لک فار یور نیو پروگرام. دیکھیے جہاں تک سوال کی بات ہے, بڑی عجیب بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مدینہ کی ریاست اور نیا پاکستان بننے چلا ہے اس نے پرانے پاکستان کو ہی کاپی کرنا ہے, تو پھر نیا پاکستان کا جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ اس وقت غلط تھا تو اس کا مطلب ہے کہ آج درست ہے. میں تھوڑی سی آپ کے ساتھ فیکٹس شیئر کرنا چاہتی ہوں اس کیس کے حوالے سے. 26 جون کو 2018 کو یہ بڈ جمع ہوئی, جب ہماری حکومت نہیں تھی جمع ہوئی, اور آج بھی چیئرمین وابڈا نے ٹوسٹ کیا ہے حقائق کو. میں سمجھتی ہوں کہ چیئرمین وابڈا کو اس میں پارٹی نہیں بننا چاہیے تھا, انہوں نے بہت غلط ٹوسٹ دیے ہیں آج بہت ساری باتوں کو. انہوں نے کہا کہ یہ بڈ جو ہے یہ اس کا پروسیس شروع ہو گیا تھا. پروسیس شروع ہونے سے بڈ دینے کا تو کوئی لینا دینا نہیں ہوتا یہ, اور اس کے بعد ٹیکنیکل ریزنز پہ ایک کمپنی کو باہر کیا گیا, اور یہ بڈ جو ہے بائی دا وے میں ریکارڈ کے مطابق ستمبر 2018 میں ان کی حکومت آنے کے 3 مہینے اس بڈ کو جو ہے وہ رکھا گیا, اور اس کو سپٹمبر میں میچور کیا گیا, جب اس سے پہلے جب 13 اگست کو عبدالرزاق داؤد صاحب ایڈوائزر ٹو دی پرائم منسٹر بن چکے تھے. سو یہ باتیں اس طرح سے حقائق پہ مبنی ہیں جو موجود ہیں اس وقت, اور یہ پہلا کیس نہیں ہے. امبر, میں 2-3 چیزیں اور آپ کی گزارش کرنا چاہتی ہوں. ایک تو ان کی گڈ لک یہ ہے کہ ایک تو ان سے سوال کریں تو آپ اپنی عزت بچائیں. وہ آپ نے آج دیکھ ہی لیا کہ جو جواب دینے کے لیے بھی وہ باپ پہ اور کہاں پہنچ جاتے ہیں. یقیناً وہ کسی کے باپ کے ملازم نہیں ہیں, لیکن مکمل ریاست پاکستان کے نہیں, وہ ان کو عادت ہے. میرے بارے میں بھی بہت کچھ انہوں نے فرمایا تھا ایک پروگرام کے اندر. میری گزارش یہ ہے کہ ریاست پاکستان کے ملازم تو وہ ہیں, اور ہم سب ٹیکس پیئرز ہیں جن کی منی سے وہ پروٹوکول بھی انجوائے کرتے ہیں اور ان کو تنخواہیں بھی جاتی ہیں. یہاں پر میرا سوال یہ ہے کہ ایک اور کیس ہوا جو ٹیکنالوجی پارٹ ہے BRT پشاور کا. وہ علی زیدی صاحب کے ایک دوست ہے, ان کو 83.6 ملین کا
आतिफ रईस साहब हैं कोई, जो इमरान खान साहब के साथ चाइना भी तशरीफ़ लेके गए थे, उनकी कंपनी को दिया गया। अली जैदी साहब ने ट्विटर पर एडमिट किया इस बात को और उन्होंने कहा हाँ मेरा दोस्त है तो इसमें क्या प्रॉब्लम है। एक और केस है जो आईटी का एक कॉन्ट्रैक्ट था गवर्नमेंट का, वो जुल्फी बुखारी साहब के एक दोस्त को दिया गया। और ये सब मामलात यहाँ हो रहे हैं, लेकिन देखने की बात, ये मज़े की बात ये है कि इनको ना कोई पूछने के लिए तैयार है ना कोई देखने के लिए तैयार है। अब मुझे ये बताइए क्यों नहीं है उसमें साहिबा, मैं चाहती हूँ चौधरी मंजूर साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करें। चौधरी मंजूर साहब, आपके पीपल्स पार्टी के दौर में जब ऐसा मामला कुछ खड़ा होता था तो अदालत के पास लोग चले जाते थे, पिटिशन दायर होती थी उसके खिलाफ। पिटिशन आप लोग सोच रहे हैं कुछ कोई पिटिशन दायर करेंगे या नहीं? अंबर, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद देता हूँ, नया प्रोग्राम शुरू किया है। थैंक यू। और आप नए प्रोग्राम में, पहले प्रोग्राम में मैंने देखा आपने एक मुश्किल सवाल किया था। आप वज़रा को और इनको मुश्किल सवाल ना किया करें, जो मुश्किल सवाल है वो हमें कर लिया। गाली सुनी थी। हाँ। अच्छा आगे बढ़ते हैं आज के मामला पे बात करते हैं। अच्छा मैं उस तरफ आता हूँ। देखें इनका प्रॉब्लम क्या है। अगर ऑफशोर कंपनी किसी और की निकल आए तो वो तो बिल्कुल काबिले गर्दन ज़दनी हो गया ना। अगर खान साहब की न्याजी सर्विसेज निकल आए तो वो मुल्क व कौम के वो हुई, हक में हुई, वसी तर मफाद। अगर बाकी कोई यहाँ से किसी की जायदाद बाहर हो तो वो तो चोर डकैत और लूट मार करके ले गया। अगर अलीमा खान की निकल आए तो वो मुल्क व कौम के हक में हो गई। अगर किसी और का जाली अकाउंट निकल आए तो उसको तो उड़ाओ और पहले ही केस अदालत से फैसला करने से पहले उसको सजा दे दो और कत्ल कर दो, उसको फांसी दे दो। और अगर जहांगीर खान तरीन के हों तो वो मुल्क व कौम के हक में। अगर ये ठेके अपने दोस्तों को दें, और इससे पहले भी मैं कहूँ कि ज़रा ये भी इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है कि KPK की लीजेस जितनी थी वो किसको दी गई, वो भी रिकॉर्ड पे आने वाली हैं। तो वो सारा हुआ मुल्क व कौम के हक में हो गया। लेकिन चौधरी मंसूर साहब, हम बातें तो बहुत कर सकते हैं, अगर कोई और कर दे तो वो मुल्क दुश्मन हो गया। सिर्फ टॉक शोज के हद तक हो या कोई पिटिशन जाएगी, कुछ कानूनी कार्रवाई हो सकती है, वो तो फिर जाहिर है अदालत के पास जाना पड़ता है ना उसके कर रहे होते थे। बल्कि मैसेजेस जाते थे कि पिटिशन लेकर आओ, और उसका नतीजा क्या है। देखिए दो बड़े जुर्माने हुए हैं पाकिस्तान को। एक कारके का $800 मिलियन का जुर्माना हुआ है पाकिस्तान को। अब सवाल यह है कि वो किससे वसूल किया जाए। और दूसरा नैब को हुआ है। जब ये शहजाद अकबर साहब 2003 में थे, इन्होंने ये करवाया था, ये मुआहदा नैब का। बाहर की एक कंपनी थी जिसपे मेरे ख्याल 8.5 अरब रुपया, उज़मा मेरे ख्याल एग्जैक्ट फिगर बता दें। जी बिल्कुल। तो वो हुआ है, तो वो भी तो मेरे ख्याल इनसे वसूल करना चाहिए पहले तो, जिन्होंने ये गलत मुआहदे किए हैं। अब ये सारे अपने लिए ये जो भी करेंगे ये मुल्क व कौम के हक में होगा। इस मुल्क का किसान तबाह बर्बाद हो गया है, आलू बिक नहीं रहा, गन्ने का सीजन बर्बाद हो गया, गंदम काश नहीं हुई, ये मुल्क व कौम के हक में है। रुपया बैठ गया। अच्छा, यहाँ मैं आपको रोकूंगी चौधरी मंजूर, उस्मान डार साहब की तरफ हो गया, ये मुल्क व कौम के हक में। देखें कितनी मासूमाना गुफ्तगू कर रहे हैं चौधरी मंजूर साहब। चौधरी मंजूर साहब, किसानों का तो बेड़ा गर्क होगा जब गन्ने की सारी सब्सिडी आप ओमनी ग्रुप को देंगे, अरबों रुपए जब आप अपने सिंध के लाडले अनवर मजीद को देंगे, तो फिर तो ये होगा जो आप कह रहे हैं। किसी बात पे खड़े हो जाए कर लो ना। अब मेरा सच भी सुन लें, मैंने आप दोनों को सुना, जरा मुझे भी सुन लें। बिल्कुल सुनेंगे। मैं यहाँ बीच में एक ऐड करना चाहती हूँ, जहांगीर तरीन को भी सब्सिडी दी गई थी। ठीक है, सुन ले जरा। देखिए जहांगीर तरीन साहब का भी केस सुप्रीम कोर्ट में गया, वो नहल हुए। सब्सिडीज पे भी मैं बात कर लेता हूँ। असल में आना चाह रहा हूँ, ये जो सुप्रीम कोर्ट को मतनाजा कर रहे हैं चौधरी मंजूर साहब, चौधरी साहब, इमरान खान साहब का केस भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया। पैनी पाउंड का उन्होंने हिसाब दिया बाहर के अपार्टमेंट का। आपके तो अभी जो लीडरशिप है JIT बनी, आप लोगों की चीहें निकल आई और आप लोग अदलिया को मतनाजा कर रहे हैं माजरत के साथ। इसी तरह अलीमा खान साहिबा की मनी ट्रेल उन्होंने दी, डिक्लेयर नहीं थे, उन्होंने जुर्माना दिया, टैक्स दे दिया कानून के मुताबिक। उनका केस भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया। आप लोगों को पाकिस्तान की अदालतों पर एतबार ही नहीं है। जो फैसला आप लोगों के हक में आता है, आप कहते हैं मिठाइयां बांटेंगे, विक्ट्री के निशान बनाएंगे, जो खिलाफ आ जाता है आप तनकीद करना शुरू कर देते हैं। पहले आप फैसला कर लें दोनों, आपको पाकिस्तान के अदारों पे, अदालतों पे एतमाद है कि नहीं।
صرف چیٹ شوز میں آ کے بیٹھنا الزام لگانا. آپ بتائیں اگر کانٹریکٹ غلط دیا ہے, ڈیسکون کو کانٹریکٹ غلط دیا گیا, پیپر لائیں, بتائیں کہاں خزانے کو نقصان ہوا ہے, کہاں کوئی ایسا کانٹریکٹ دے دیا. اس پہ میں تھوڑا سا بیچ میں بات کرنا چاہتی ہوں. سنگل بیڈ کانٹریکٹ کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ مہنگا ملتا ہے. سوال یہ میں آپ سے اسی حوالے سے, آپ نے بڑا اچھا کہا نا, عدالت میں چلے جائیں. اگر یہ سمجھتے ہیں کچھ غلط ہوا ہے جائیں, پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں, ادارے آزاد ہیں, جائیں. لیکن یہاں میں سوال جو پوچھنا چاہتی ہوں, جو مومن ڈیم کا جو گراؤنڈ بریکنگ افتتاحی تقریب ہونی تھی وہ پوسٹ پون کیوں ہوئی؟ دیکھیں مجھے ایسا جو اس کی کوئی انفارمیشن نہیں, اس لیے میں اس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. لیکن جب منسٹر صاحب نے کہہ دیا کہ نہ وہ اختیار رکھتے ہیں, نہ پرائم منسٹر آف پاکستان کسی کو اوارڈ کرنے کا کانٹریکٹ اختیار رکھتے ہیں. دیر واز اے پروسیجر جس میں نیسپاک انٹرنیشنل کنسلٹنٹ ایجنسیز انوالو تھی, انہوں نے اوارڈ کر دیا اس پروجیکٹ کو. اگر یہ اپوزیشن والے سمجھتے ہیں اس میں کوئی ایسا چینکی پینکی ہے, کوئی ہیرا پھیری ہے, یا یہ بہت بڑا کانفلکٹ آف انٹرسٹ جس کے یہ دعوے دار ہیں, کاش عظما بخاری اپنے فارن منسٹر خواجہ آصف سے پوچھتی جو دبئی میں محنت کر رہے تھے, 50,000 درہم لے رہے تھے, منسٹر یہاں کے تھے. کاش یہ احسن اقبال صاحب سے پوچھتے جو چوکیدار کا کامہ لے کے بیٹھے ہوئے تھے وہاں سعودی عربیہ میں, اور منسٹر یہاں انجوائے کر رہے تھے. اور تو پرائم منسٹر صاحب وہ بھی یو ای میں اپنی بیٹے کی کمپنی میں جاب کر رہے تھے, وہ سب معاملے, یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اس ملک میں. ایک ایسا شخص جس نے اپنے کاروباری تمام تعلقات ختم کر دی ہیں, تمام چیزیں چھوڑ دی ہیں, اور یہ لوگ کہہ رہے ہیں آج وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو گیا. میں تو حیران ہوں اس بات پہ. میں تھوڑا سا آپ سے ڈس ایگری کروں گی. مجھے ذرا امبر پہلے موقع دیجیے, کیونکہ ٹھیک ہے, لیکن یہ اتنی بات تو جائز ہے کہ عثمان ڈار صاحب خود پھر جا کر لے کر جاتے ہیں پٹیشن, عدالت جاتے ہیں جب کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہوتی ہے. لیکن there is no law, کوئی قانون نہیں تھا, اس لیے چھوٹ گئے نا. پرابلم یہ ہے. عظما صاحبہ سے میں جواب چاہتی ہوں. دیکھیے مجھے مطلب بڑی عجیب ہنسی آتی ہے عثمان ڈار صاحب کے اوپر اور ان کے لیڈر کے اوپر. ان کے لیڈر جب سیلیبریٹ کر رہے تھے نا اپنا 100 دن, پتہ نہیں کس بات پہ, اس پہ انہوں نے پورا اناؤنسمنٹ کیا کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا ہم قانون لا رہے ہیں, اور اس میں کوئی بھی سرکاری عہدے پہ موجود آدمی اور اس کے جو فیملی ہے وہ کسی طرح بھی انوالو نہیں ہوگی کسی بھی معاملات کے اندر. اب مجھے یہ سمجھائیے کہ یہ ان کی اپنی چیزیں ہیں نا, یہ جو خود اپنے یہ پیرامیٹرز انہوں نے سیٹ کیے ہیں, اب ان کو اس کے اوپر ٹرائی ہونا ہے. اب مجھے بڑی عجیب بات ہے, علیمہ خان صاحب اگر ذرا چیک کر لیجیے, عثمان ڈار صاحب انہوں نے آج تک جرمانہ جمع نہیں کرایا. یہ جو قانون اور آپ یہ جو آج ترجمان ہے نا, جب تمام اداروں کے 13 جنوری تک کی مہلت ہے, علیمہ خان صاحبہ نے ابھی تک علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے آپ کے لیڈر کی طرح نہیں کریں گے کہ اپلیکیشن دیں گے عدالت میں میرا جرمانہ چھوڑ دیں جو مجھے آپ لوگوں نے کیا ہے. نواز شریف کی طرح نہیں علیمہ خان کرے گی کہ مجھے معافی دے دے, میں جرمانہ نہیں دوں گا. امبر ان کو اگر آپ خاموش کرائیں تو میں بات کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ بالکل بات کیجئے گا, کچھ منٹ. ان کو پرابلم یہ ہے, ان ساری پارٹی کا پرابلم یہ ہے کہ یہ کنٹینر اور وہ جو کنٹینر کی ٹریننگ ہے نا اس سے یہ باہر نہیں آ سکتے. اب واڈا صاحب یہ جو دوسروں کو پوچھ رہے ہیں نا, پہلے واڈا صاحب جو ہیں جو آج بہت عجیب و غریب قسم کی ٹون میں گفتگو فرما رہے تھے, کوئی فرعون بنے ہوئے تھے. واڈا صاحب کو ہائی کورٹ ڈھونڈ رہی ہے سندھ کی بار بار, ان کو 5ویں دفعہ جو ہے وہ ان کو بلایا گیا ہے جو دوہری شریعت کا کیس ہے اس کے حوالے سے, کہ بہت سارے معاملات جو پراپرٹیز کے بارے میں اٹھے ہیں اس کے اوپر ان کو جواب دینا ہے, اور وہ دوسروں کو بیٹھ کے ایسے بھاشن دیتے ہیں. ان سب کا یہی حال ہے, ان سب کا یہی حال ہے کہ جب ان کی خود کے اوپر بات آتی ہے, ان کے نہ کوئی کریڈنشلز ہیں نہ ان کی کوئی کریڈیبلٹی ہے, دوسروں کے اوپر انگلی اٹھانا جو ہے وہ ان کو بہت پسند ہے. اب میری گزارش یہاں پہ یہ ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا آپ نے کہا تھا, یہ اناؤنسمنٹ آپ نے کیا تھا, جب ہم کہتے تھے کہ جب ہم نے کہا کہ نواز شریف صاحب کا تعلق نہیں ہے اس بزنس کے ساتھ, ان کے بیٹے جو ہیں وہ بزنس کو چلاتے ہیں, آپ نے کہا یہ ہو نہیں سکتا, یہ ممکن نہیں ہے. تو پھر آج کیسے ممکن ہے بھائی؟ آج بھی ممکن نہیں ہے. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈیسکون کی ذرا جائیے ویب سائٹ کے اوپر, اس کے اوپر آج تک عبدالرزاق داؤد صاحب کا نام لکھا ہوا ہے, وہ موجود ہے. لینڈ ابھی ایکوائر نہیں ہوئی, یہ چلے تھے بانی کے طور پر موجود ہیں, بالکل. تو ہم بھی بانی تھے نا, ہم بھی بانی تھے, امبر بھی ہم بھی بانی تھے اس فلیگ شپ کمپنی کے اوپر جس کی تنخواہ. وہ تو سیلری لیتے تھے بجائے داؤزمہ, کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ ڈار صاحب گرو اپ, اب آپ ایڈوائزر ہو گئے ہیں, تھوڑا سا ایڈوائزر کی طرح بیہیو کرنا ہی سیکھ لیں, تھوڑا سا بیہیو کرنا ہی سیکھ لیں. اچھا ایک منٹ, مجھے شاؤٹ نہیں کرتے نا, بات کرتے ہیں, باری باری بات کرتے ہیں.
میری گزارش یہاں پہ ہے کہ جب ہم بھی تو بانی تھے نا فلیگ شپ کے اوپر جس پہ ایک تنخواہ ہو سکتی تھی لیکن وہ ہوئی نہیں, انکم ٹیکس اینڈ آرڈیننس کے تحت وہ ایسٹ کی ڈیفینیشن میں نہیں آتی تھی لیکن بلیکس لا ڈکشنری کے تحت آئی اور اس کے اوپر ہمیں نااہل کر دیا گیا. تو یہ معاملات جو ہے نا قانون ایک ہوگا ہر ایک کی جگہ. اب یہ دیکھیں نا انسائڈ ٹریڈنگ یہ کریں جہانگیر ترین صاحب, اس کے اوپر جے آئی ٹی نہیں بنتی. جو موجد ہیں جعلی اکاؤنٹس کے جہانگیر ترین صاحب, ان کے اوپر کسی نے نہیں پوچھا, نہ کورٹ نے پوچھا. مجھے یہ بتائیے, بار بار کہتے ہیں کہ وہ جے آئی ٹی نہیں بنائی, گورنمنٹ خود جے آئی ٹی بنا سکتی ہے. عمران خان صاحب نے کہا تھا نا میں نہیں چھوڑوں گا. میں یہاں عثمان صاحب کو جے آئی ٹی پہ روکتی ہوں. عثمان ڈار صاحب سے ایک سوال میں کرنا چاہتی ہوں, لوگوں سے شروع کریں. عثمان ڈار صاحب سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں. اس سے پہلے جنوری 2018 میں عبدالرزاق داؤد نے ایک انٹرویو دیا تھا, ڈان اخبار کو ہی دیا تھا, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستانی جو کاروبار ہیں, فرمز ہیں, ان کو کانٹریکٹ یا ٹھیکے نہیں ملتے, چینی کمپنیوں کو ظاہر پریفرنس دی جاتی ہے اور یہی مسئلہ ہے. سی پیک کے ساتھ بھی ان کا یہ کہنا تھا. پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا ستمبر میں انہوں نے کہا تھا کہ ریویو کیے جائیں گے جو ٹھیکے ہیں, جو کانٹریکٹس ہیں. تو یہ ایک ٹائم لائن بن رہی ہے, کچھ لگ رہا ہے جیسے کچھ کڑیاں جوڑی ہیں. نہیں دیکھیں, ایسا میں پھر آپ کو اسی بات پہ آنا چاہوں گا. اب یہ کوئی علم نجوم نہیں تھا کہ پتہ ہوگا جی کہ یہ آنے والے وقت کے منسٹر ہوں گے اور الیکشن پاکستان تحریک انصاف سے جیت جائے گی یا وزیر اعظم عمران خان ہوں گے. یہ کوئی انسیڈنس, کیا شکایتیں اب ان کی دور ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے؟ ضرور ہو سکتا ہے کہ جی آج وہ منسٹر ہیں اور ان کی جو ایکس کمپنی میں کہنا چاہوں گا اس کے آج نہ وہ سی ای او ہیں نہ آج وہ ڈائریکٹر ہیں. ٹھیک ہے, بانی بھی آپ کہہ رہی ہیں, میں نہیں سمجھتا جیسے یہ ان کو لنک کر رہی ہیں. نواز شریف کا کیس ٹوٹل اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. وہ سیلری لیتے تھے, اسی طرح خواجہ آصف سیلری لیتے تھے, احسن اقبال صاحب لیتے تھے منسٹر ہوتے ہوئے. ڈائریکٹ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا. ان کی پوری گورنمنٹ میں کہہ رہا ہوں کانفلکٹ آف انٹرسٹ پہ چاہ رہی تھی. یہاں بھی آپ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انڈائریکٹلی ان کا ضرور ڈیسکون سے ہو سکتا ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ, لیکن ڈائریکٹ کنیکشن کچھ نہیں ہے. انڈائریکٹلی آپ کا کہنا ہے کہ آج کی تاریخ میں وہ نہ ڈائریکٹر ہیں نہ چیئرمین ہیں. میں چاہتی ہوں چودھری منظور صاحب کے پاس بھی جاؤں. چودھری منظور صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ کچھ فائدہ ہوا ہے؟ مشیر ہیں عبدالرزاق, آپ کی طرف جاتے ہیں عظمیٰ صاحبہ. چودھری منظور, آپ کو کیا لگتا ہے کہ مشیر ہیں عبدالرزاق داؤد, کیا ان کو کچھ فائدہ ملا ہے حکومت میں آ کر؟ اچھا دیکھیں, میرے خیال کے مطابق یہ نگران حکومت میں بھی منسٹر تھے جو میرا نالج ہے اس کے مطابق, اور یہ سارے پروسیس میں یہ شامل رہے ہیں. یہ ابھی ایک ڈیم آیا ہے, اس کے علاوہ ایک اور ڈیم کا ہے. اس سے پہلے ان پہ بہت بڑا کیس ابھی پی ایس سی نے اٹھایا تھا نہانگ ڈیم کا, اس میں بھی ڈیسکون تھی, اس میں بھی انہوں نے اوور بیڈنگ کی تھی. پھر وہ جب پی ایس سی نے مداخلت کی تو یہ نیچے آیا. وہ بھی اب جو چھپا ہوا تھا کئی کاغذوں میں وہ بھی باہر آ جائے گا, چونکہ یہ سارے کا سارا دیکھو میرے خیال کے مطابق امبر انہوں نے جو اس وقت سٹیٹمنٹ دی تھی یہ بلیک میل کرنے کے لیے دی تھی. جو سی پیک روک دی جائے ایک سال کے لیے, اور اس قسم کا جو ایک تو چائنیز جو فارن منسٹر تھا اس کا وزٹ تباہ و برباد کر دیا تھا, اور پھر اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب اس کو لے کر گئے تھے ادھر, اور ادھر جا کر انہوں نے کیا کیا, یہ تو اپنے لیے وہ ٹھیکے تلاش کرتے پھر رہے تھے. اور یہ سارے کا سارا ایسا ہی ہے. دوسری گزارش میں یہ کروں کہ دیکھیں ایک بنیادی بات ہے, اگر یہ عثمان ڈار صاحب ابھی بتا دیں پتہ کر کے کہ جو سبسیڈی شوگر ملز کو دی گئی ہے ان دا انٹرسٹ آف دا کنٹری, جہانگیر خان ترین صاحب نے وہ لینے سے انکار کر دیا تھا, اور ہمایوں خان صاحب نے جن کی شوگر ملیں اگر تو انکار کر دیا تھا تو اومنی گروپ والوں نے اکیلوں نے لی ہے, میں کو ان کا وکیل نہیں ہوں, تو پھر وہ مجرم ہے. دوسری بات, میرا ایک سوال ہے آپ سے بھی, کیا یہ جو جے آئی ٹی بنی تھی یہ فیک اکاؤنٹس پہ بنی تھی یا صرف اومنی گروپ کے فیک اکاؤنٹس پہ بنی تھی؟ اگر تو یہ فیک اکاؤنٹس پہ بنی ہے تو اس کو باقی کے اس ملک کے جو سیالکوٹ سے ایک فیک اکاؤنٹ نکلا, جو جنگ سے نکلا, اس کے بارے میں بتانا پڑے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی ایک پہ فوکس کر لیں اور پھر جہانگیر خان ترین صاحب کے فیک اکاؤنٹس کو بھی بتانا پڑے گا. یہ بتانا پڑے گا کہ اس ملک میں کتنے ٹوٹل فیک اکاؤنٹس ہیں. ٹھیک ہے, فیک اکاؤنٹ یہ آپ کے اخبارات میں آیا تھا کہ اس وقت فواد چودھری وزیر اطلاعات, انہوں نے ایک بہت اہم بیان دیا تھا سندھ حکومت کے حوالے سے, اومنی والے سے, اس پہ بھی بات کریں گے لیکن اس چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू द शो। अभी ज़रा सुनते हैं कि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने सिंध हुकूमत और ओमनी ग्रुप के हवाले से क्या कहा। कराची में डेवलपमेंट एक्टिविटी के लिए जाहिर है कि हम ओमनी ग्रुप पे तो नहीं भरोसा कर सकते। आप पैसे दे दें मुराद अली शाह साहब एंड कंपनी को और पता चले कि वो पैसे बाद में दुबई में बरामद हो। चौधरी मंजूर, ये आपने सुना होगा, फवाद चौधरी साहब ने आज ये कहा, क्या ख्याल है आपका? पैसे नहीं मिलने चाहिए। देखिए ना, ये असल में वो अपनी वो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली मिसाल है। ये चले थे, चूंकि इनका सारा मैंडेट चोरी का है, सिंध के मैंडेट पे डाका डालने चले थे, वहाँ से आगे से आया। देखो, इनको बिल्कुल कोई समझ नहीं आ रही। ये सिंध हुकूमत को बाईपास करना चाहते हैं। पहला इशू, पहले बिजली उनकी 18 घंटे की लोड शेडिंग, फिर पानी में कमी की गई, फिर गैस बंद कर दी गई। उनके 94 अरब रुपया जो डिविजिबल पूल में इस वक्त उनका हक है सिंध का, वो नहीं दिया जा रहा उनको, और ऊपर से सीएम सिंध को वो डाल दिया गया ईसीएल में। मुझे ये बताएं, ये एक क्राइसिस पैदा करना चाहती है हुकूमत। अगर सीएम सिंध इनके पास इख्तियार था, उसको डाल दिया। अगर सीएम सिंध अपना इख्तियार इस्तेमाल करे और 3-4 जो फेडरल मिनिस्टर्स हैं उनको 16 एमपीओ लगाकर वहां पे बंद कर दे, तो फिर क्या नतीजा निकले। ये असल में इनको कोई होश नहीं है कि ये कर क्या रहे हैं। ये कैसे बराए रास्त वहां पे ये सारा कर सकते हैं। वहां पे ये डेस्कॉन और ये जो है जहांगीर खान तरीन और बाकियों के तो ये उनके तो जा सकते हैं, बाकियों के नहीं। और जहां पे ये कहते हैं कि वो इस्तीफा दे दें, आप मेहरबानी कीजिए, केपीके से शुरू कीजिए चीफ मिनिस्टर, फिर इमरान खान साहब पे केस है, सब पे जिस पे इंक्वायरीज हैं वो सारे इस्तीफे दे दें। उसके बाद मैं आपको सीएम सिंध का इस्तीफा आपके प्रोग्राम में पेश कर दूंगा। खान साहब से बिस्मिल्लाह करें, बाकियों से शुरू करें और वो ये दे दें। ये देखिए, एक किस्म का ये सारा जो है ये खड़ा करना चाहते हैं, इशू खड़ा करना चाहते हैं। पता इनको कुछ नहीं है। इशू खड़ा करना चाहते हैं आप लोग। मुझे इस्तीफा मांग रहे हैं। मुराद अली शाह की पेशी भी नहीं हुई अभी तक। अंबर, आप इस तरह करें, चौधरी मंजूर साहब को जेआईटी के सामने किसी के सामने नहीं बुलाया, प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनाएं। जब मियां नवाज शरीफ साहब पे जेआईटी बनी, जेआईटी की रिपोर्ट आई, तो इन्हीं के चेयरपर्सन बिलावल भुट्टो साहब ने मुतालबा किया, जी आप ओहदे से हट जाएं, अलग हो जाएं, आपको वजारत उज़्मा छोड़ देनी चाहिए। आज जब इन्हीं के चीफ मिनिस्टर की जेआईटी में रिपोर्ट आ जाती है, तमाम मामला सामने आ जाते हैं, तो हम भी वही बात कर रहे हैं जो इनके चेयरमैन खुद उस वक्त प्राइम मिनिस्टर के लिए कर रहे थे। जब आज इनके अपने चीफ मिनिस्टर का नाम आया, जेआईटी में अच्छा खासा किरदार है, मरकजी किरदार है, बैंकों से पैसा दिला रहे हैं, बड़ी मौज मस्ती करवाई है मुराद अली शाह ने ओमनी ग्रुप को। ये तो अब रिकॉर्ड का हिस्सा है चौधरी साहब, अब तो माने ना। मैं समझता हूँ आप लोगों को शर्मिंदगी का सामना है, लीडरशिप के मसले मसाइल हैं, पैसा भी बनाना है उन्होंने। चौधरी साहब, आप जैसे ईमानदार लोग फिर कैसे दफा करेंगे टीवी चैनल्स पे बैठ के, जब लीडरशिप इतने बड़े पैमाने पे करप्शन कर रही होगी। मैं आपका भी मसला समझ सकता हूँ, आप लोगों ने भी अपनी इलाकाई सियासत बचानी है, पॉलिटिक्स करनी है, लेकिन खुदारा इतना आगे ना चले जाए पॉलिटिक्स में। कम अज कम आज एक जो ऑपरेशन जो चल रहा था सिंध की हुकूमत को हटाने का, वो तो लगता है खत्म हो गया। जब चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए थे जेआईटी रिपोर्ट के हवाले से, इस पर तज्जिया करने के हवाले से और ईसीएल पर लोगों के नाम डालने से, अब काबीना ने फैसला आज किया है कि अब जायजा लिया जाएगा। उस वक्त जल्दी थी, अब नहीं है। देखिए पहले तो लेट मी क्लियर इट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हमें डायरेक्शन दी है एक नज़रसानी के लिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये नहीं कहा कि इनके नाम निकाल दें, उन्होंने कहा जी इसको रिव्यू करें, देखें कौन कौन है। अब रिव्यू कमेटी के पास मामला चला गया और बड़े संगीन इल्ज़ाम आते हैं। जो 172 लोग हैं उनमें से अच्छे खासे लोग ऐसे हैं जो कि नजर आ रहा है इंकशाफात से कि इनका ठीक ठाक रोल है। अब उनको हम कर लेंगे। अब मैं अंबर पूछता हूँ ना, ये बैठी हैं, मैं आपसे पूछती हूँ, फिर मैं उज़्मा बुखारी साहबा की तरफ जाऊंगी। मैं ये आपसे एक सवाल पूछना चाह रही हूँ। अब चीफ जस्टिस ने खुद कहा कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर का नाम ईसीएल पर डालना ईसीएल के नाम पर धब्बा है। तो काश उस्मा बुखारी की गवर्नमेंट उस वक्त का सिटिंग फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब का नाम डाल देते ना। आज इसहाक डार साहब को कौन लेके आएगा? इन लोगों से यही तो पूछने वाली बात है अपोजिशन से कि इसहाक डार साहब को वजीर आजम के जहाज में प्रोटोकॉल के साथ फरार कराया, इन लोगों ने ईसीएल में नाम नहीं डाला।
ہمارے سامنے ایک بینچ مارک ہے اسحاق ڈار صاحب کا، پھر ہم لوگ ہمارے اوپر انگلیاں اٹھیں گی، حکومت پہ انگلیاں اٹھیں گی، جی آپ لوگوں نے فرار کرا دی ہے۔ اگر 172 لوگوں کے نام ڈالیں ہیں، ریویو میں چلا گیا معاملہ، جو لوگ ہم سمجھیں گے جن کو ریلیکسیشن یا ریلیف دینے کی ضرورت ہے ضرور دیا جائے گا، لیکن قوم پوچھتی ہے ان سے اسحاق ڈار صاحب کا پھر نام کیوں نہیں؟ اسحاق ڈار پر بھی بات کریں گے۔ چودھری منظور صاحب آپ ضرور اپنا کامنٹ کیجئے گا اس پہ، میں ایک آپ سے سوال بھی ایڈ کرنا چاہوں گی، آپ اپنا کامنٹ بھی ضرور کیجئے گا۔ کیا آپ کو لگتا ہے اسحاق ڈار کے معاملے کی وجہ سے آپ لوگ بھی پھنس گئے ہیں، پیپلز پارٹی پھنس گئی ہے؟ نہیں دیکھیں، میں یہی تو ان کو بتانا چاہتا ہوں، بھٹو صاحب باہر نہیں گئے تھے، یہاں پہ موت قبول کر لی تھی۔ محترمہ بینظیر بھٹو واپس شہید ہونے کے لیے آگئی تھی۔ شرجیل میمن جس کو پتا تھا مجھے جاتے ہی گرفتار ہو جانا ہے، بلاول بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ واپس آؤ، اور ECL پہ نام تھا اس کا، اور وہ واپس آیا اور آ کر گرفتار ہو گیا۔ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ بالکل اس طرح سے بلینکٹ نہ کریں۔ ہم بھاگنے والوں، پیپلز پارٹی بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی یہاں پہ رہ کر ہمارا جو لیگل ٹیم ہے وہ لیگل جواب دے گی۔ جہاں تک میرا ایشو ہے، چودھری منظور آپ کو لگتا ہے میرا ایشو ہے جو اسحاق ڈار صاحب کا جو معاملہ تھا، کیس چوئی صاحب معذرت سے میں انہیں کاٹ رہا ہوں، اینٹ سے اینٹ بجانے کے بعد زرداری صاحب تو 1.5-2 سال ملک میں نظر نہیں آئے، وہ کہاں بھاگ گئے تھے؟ ذرا قوم کو بتائیں گے آپ کہ اگر آپ نہیں وہ واپس آ گئے نا، پھر واپس آ گئے نا، وہ بھی واپس آئے ہیں نا، عظمیٰ بخاری صاحبہ وہ بھی واپس آئے نا۔ اسحاق ڈار صاحب کو ہم واپس ہیں نا، ادھر ہی ہیں سارے، نہیں چاہیے؟ پیپلز پارٹی ادھر ہی ہے، کیا اسحاق ڈار صاحب کو واپس آنا چاہیے؟ مریم اورنگزیب جو ترجمان ہے جماعت کی، انہوں نے ہمارے پروگرام میں کل کہا تھا کہ پارٹی کا موقف ہے کہ ان کو ضرور واپس آنا چاہیے۔ تھینکس گاڈ کہ امبر آپ کو یاد رہا کہ میں بھی پروگرام میں موجود ہوں۔ میری گزارش یہ ہے کہ بالکل اسحاق ڈار صاحب کو واپس آنا چاہیے، اور وہ بالکل واپس آئیں گے۔ وہ آن ریکارڈ موجود ہیں کہ ان کو کچھ ریزرویشنز ہیں، ان کے کچھ وہ ڈاکیومنٹس جو انہوں نے کورٹ کے اندر جمع کرانے تھے کرا رہے۔ میں ان کی ترجمان نہیں ہوں، لیکن جن کی میں ترجمان ہوں ان کے بارے میں تو کہہ سکتی ہوں کہ جو اپنی بیمار بیوی کو جو ہے بستر مرگ پہ چھوڑ کر اپنی بیٹی کو لے کر، جب معلوم تھا کہ اریسٹ ہونے جا رہے ہیں، اور احسان اللہ احسان کی طرح ان کو اریسٹ کیا گیا، جس طرح سے شاید اس کو بھی اتنا پروٹوکول اریسٹ ہونے کے وقت نہیں ملا جتنا پروٹوکول ہمیں دیا گیا، اور ہم واپس آئے، ہم نے جیل بھگتی۔ کون سے معاملے پہ ہم نے جیل نہیں بھگتی؟ بات یہ ہے کہ یہ معاملہ نہیں ہے۔ اگر یہ کرائیٹیریا اور میرٹ ہے نا، تو پھر یہ سارے جو اس وقت گورنمنٹ میں ہیں، ان سب کے بھاگ جانے کا چانس ہے۔ ان سب کے پاس سرکاری ہیلی کاپٹر ہیں، ان سب کو اریسٹ ہونا چاہیے۔ کیوں علیم خان کو اریسٹ نہیں ہونا چاہیے؟ کیوں اسپیکر پنجاب اسمبلی کو اریسٹ نہیں ہونا چاہیے؟ خود عمران خان صاحب کو خود اریسٹ کیوں نہیں ہونا چاہیے، جو نیب کی ایک انکوائری میں، ایک پیشی میں احسان کر کے آئے ہیں نیب کے اوپر، اس کے بعد نیب بھی ان کو بلانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بلین ٹری سونامی کے اندر جو ہے آپ کا ایک پودا جو چند پیسوں کا ملتا ہے پشاور سے، اور نوشہرہ میں جا کے وہ 25 روپے کا ہوتا ہے، یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کہتی ہے، میں نہیں کہتی۔ اس کے بعد ان کو پوچھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ اور ابھی مجھے ایک میسج آیا ہے کہ جو BRT ہے پشاور کی، تو عظمیٰ بخاری صاحب ظاہر ہے اپوزیشن کا کام ہوتا ہے پوچھنا، اور اسی پر سوال میں کروں گی، یہاں مجھے لینی ہے بریک، آپ ہی آئیں گے پہلے، لیکن اس وقت ہم نے لینی ہے بریک۔ سوال آپ سے، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے سوال پوچھنا، کس فورم پر سوال پوچھا جائے گا؟ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ ناظرین، بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی اپوزیشن سوالات کرتی ہے، کس فورم پہ کرنا چاہیے؟ عظمیٰ صاحبہ آپ کا جواب؟ امبر تمام فورمز پہ کرنا چاہیے۔ جب لوگ پارلیمنٹ ہیں، پارلیمنٹ کے اندر کرنا چاہیے۔ باہر میڈیا بھی آپ کو معلوم ہے کہ ایک ستون ہے ریاست کا، اور یہاں پر بھی اکاؤنٹیبلٹی چلتی ہے 7 سے 12۔ ہم سب کی ہوئی ہے ہر دور حکومت میں، اب ان کی بھی ہوگی۔ لیکن مجھے افسوس یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی اور کام نہیں ہے کرنے کے لیے۔ کبھی یہ محمد بن قاسم بن کے یلغار کرنے لگتے ہیں سندھ کے اوپر، کبھی وہ مشن جو ہے وہ امپاسبل دیا جاتا ہے جہانگیر ترین کو، وہ جہاز میں بٹھا کے پنجاب پہ قبضہ کرنے کا۔
मतलब इतने सीरियस चैलेंजेस है पाकिस्तान को। पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज जो है, स्टॉक एक्सचेंज वर्स्ट 3 दुनिया की 5वीं स्टॉक एक्सचेंज के अंदर उसका शुमार हो गया है। पाकिस्तान एक ग्रोइंग इकोनॉमी थी, 5.8 पे हम जीडीपी पे गए थे, आज 3 या 4 पे प्रिडिक्ट की जा रही है। गैस और बिजली जो है वो इस मुल्क में मुमकिन नहीं है, मिली नहीं। वो मेरा ख्याल है बेगम साहिबा मैंने नहीं बताया इमरान खान साहब को कि सुई गैस और बिजली जो है वो नहीं आ रही। आज इस वक्त जो पूरे पाकिस्तान में लोड शेडिंग का आलम है, जो गैस की देखिए एलएनजी के जो हमने पहले कॉन्ट्रैक्ट्स किए हुए थे, शिपमेंट्स आके खड़ी रही पोर्ट के ऊपर कराची पे, इन्होंने वापस भिजवा दी। इन्होंने टाइम पे एलएनजी नहीं लिया, ना वो पावर प्लांट्स को मिला, ना वो मुल्क के अंदर हुआ। आज एलएनजी का बहरान है, सुई गैस का बहरान है, सीएनजी किसी को मिल नहीं रही, जो पावर प्लांट्स जो वो चल नहीं रहे। इतने काम है करने के भाई, जो काम है करने के, हुकूमत करने आए हो, हुकूमत तो करो इनको। लेकिन इनका प्रॉब्लम यह है कि हुकूमत तो करो, लेकिन चौधरी मंजूर है नहीं, इसलिए हुकूमत ये नहीं कर सकती। फरूख सलीम जो तर्जुमान है हुकूमत का, उनका कहना है कि इस वक्त उन्होंने कल क्या कहा, उन्होंने एक प्रोग्राम में ये फरमाया था, उनका कहना था कि मईशत इस वक्त उसको जो मसाइल हैं वो हल नहीं किए जा रहे, दबाया जा रहा है। ये देखिए, पहली तो बात यह है कि आप ये सवाल नहीं कर सकते हुकूमत से, और आप अपने प्रोग्राम का नाम भी तब्दील करें, जो कि मुझे लगता है अल्टीमेटली इनको इस पे भी एतराज हो जाना है कि आपने अपने प्रोग्राम का नाम सवाल क्यों रखा है। सवाल क्यों रखा है? आप जिससे सवाल करेंगे वो जैसे वाडा साहब ने आज किया है वो वैसे ही करेंगे और यही करेंगे। ये तो खैर तबाही की तरफ सारा सिस्टम, सारा सेटअप लेकर जाना चाह रहे हैं। मैं एक गुजारिश करनी है मैंने डार साहब पे ऑन द रिकॉर्ड। हमारे शहर के 3 लोग थे, लेदर का बिजनेस करते थे, वो सियालकोट गए, वो पैसे लेने थे, वहाँ पे कत्ल कर दिया गया तीनों को। मेहरबानी करें, आपका ताल्लुक सियालकोट से है, हुकूमत से है, उनकी मदद करें। वो अकेला ही बेटा था, दोनों बाप बेटा कत्ल कर दिए गए। तो ये इस किस्म के वाक़यात अब हो रहे हैं। तो आप जो वो खानदान है उसका वो करें, मेहरबानी करें, मदद करें। जुल्म आपने कह दिया, आप अगर नहीं भी कहते, मेरे नॉलेज में ये आता है, ये मेरा फर्ज है। हमारे शहर में अगर ये वाक़या हुआ है, एक तो मुझे दिली अफसोस है, अगर उनके अहलखाना से मैं हमदर्दी करता हूँ, और दूसरा ये है कि आप उस हल्के के, आपके हल्के के आपको पता ही नहीं है, पूरे पाकिस्तान को पता है। नहीं, मेरी माजरत से, मेरी नजर से नहीं, ये खबर गुजरी, उन्होंने अभी मुझे बताया है। तो मैं इस पे इंशाल्लाह ताला बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया है। उसमें मैं हालांकि इस पे सियासत करने की बात नहीं है। और दूसरा देखें, इकोनॉमी की ये बात कर रहे थे, मैं जो कोट कर रही थी वो फरूख सलीम के साथ वहाँ इतना जुल्म हुआ है, उनका पूरे पाकिस्तान को पता है, मानना है कि इस वक्त मसाइल हल नहीं हो रहे, जो रिफॉर्म्स जो जरूरी हैं, इस्लाहात जरूरी हैं, वो नहीं हो रहे। उसी पे मैं इन दोनों को कहना चाह रहा हूँ, पहले तो ये जो आके महंगाई का चूरन बेचना शुरू कर देते हैं ना, ये दोनों, मैं इन दोनों को चैलेंज कर रहा हूँ, आप कल ही प्रोग्राम रखें, ये दोनों अपनी अपनी हुकूमत के 100 रोज़ा इन्फ्लेशन के फिगर्स लेके आ जाएं। मैं भी लेके आ जाऊंगा, कौम के सामने रख देंगे कि पीपल्स पार्टी के पहले 100 दिन में कितनी महंगाई हुई, पीएमएलएन के पहले 100 दिन में कितनी महंगाई हुई, और पीटीआई के 100 दिन में कितनी महंगाई, और डॉलर्स भी ले हैं, ये डॉलर खेलते हैं ना। आज इंडिकेटर्स ये हैं कि आपका करंट अकाउंट पाकिस्तान की तारीख में वो कुछ नहीं हुआ जो आपने मेहरबानियां की हैं। अफराते ज़र की शरह में इजाफा हुआ है, अफराते ज़र की शरह में इजाफा, उसके बाद फॉरेन रिमिटेंस आपकी 12.5% से बढ़ गई है। लेकिन अच्छा चलो जी, रख लेते हैं, हमने आगे ऐसे काम कर दिए हैं, 150 अरब का खसारा हम छोड़ के गए हैं। की बात कर रहे हैं गैस के ऊपर, उसमें आप बता दो ना, कौन सुन रही है, 150 अरब रुपए का खसारा गैस पे, 450 अरब का हजारा एनर्जी पे, प्रोग्राम रख लेना। छोड़ के गए हैं, उन तमाम बीमारियों का इलाज कर रहे हैं। बीमारी का इलाज होगा या नहीं होगा, 5 माह गुजर गए हैं हुकूमत को, और नजरें मईशत पर ही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मैं अपना तमाम मेहमानों का करती हूँ कि हमें वक्त दिया। कल मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।